تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. کچھ لوگ عموماً درود پاک پڑھنے میں یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ اس طرح پڑھتے ہیں جب اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں سید اسرار اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلام ہمارا دین چینل. درود پاک کی بہت زیادہ فضلت اور برکت ہے, آپ بھی درود پاک کو اپنی زندگی میں نافذ کر لیں. عموماً دیکھا ہے کہ بہت سے لوگ درود پاک میں ایک غلطی کرتے ہیں, تو میں نے سوچا کہ چلیں اس غلطی کو دور کیا جائے تاکہ جو سب پڑھنے والے ہیں ان کو صحیح طرح فضیلت اور برکت حاصل ہو جائے. تو کچھ لوگ عموماً درود پاک پڑھنے میں یہ غلطی کرتے ہیں کہ وہ اس طرح پڑھتے ہیں جب اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ محمد. اب یہاں پر آلہ محمد نہیں ہے, یہاں پر آپ نے پڑھنا ہے آل محمد. آپ نے اس طرح پڑھنا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو یہ اکثر لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں کہ یہاں پر وعلی آل ہی محمد پڑھتے ہیں, تو آل ہی نہیں پڑھنا, وعلی آل محمد, کیونکہ آل کا مطلب ہوتا ہے اولاد, تو اس لیے آل محمد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر. تو یہ ایک چھوٹی سی غلطی, میں نے سوچا کہ آپ سب کو جو ہے اس کی طرف نظر جو ہے آپ کا جو ہے وہ دھیان لایا جائے تاکہ اگر آپ بھی درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ یہ غلطی نہ کریں. تو اگر آپ نہیں درود پاک پڑھتے تو آج سے شروع کر دیں, کیونکہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت اور برکت ہے, تمام پریشانیوں کا حل درود پاک ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.